उसे छोड़ना नहीं चाहिए और उसके बाद खुशी तौर पर दुआ का इस्तेमाल होगा। हम शहर बीजापुर के लिए, सुबह कर्नाटका के लिए, वतन अजीज हिंदुस्तान भारत के लिए दुआ करेंगे, आलमी इस्लाम आलमी इंसानियत के लिए दुआ करेंगे। दुआ का खुशी अहतमाम रहेगा। ये कबूलियत वाला टाइम है, इस टाइम पे दुआ कबूल होती है ईदगाह में। अल्लाह की बारगाह में जो भी दुआ की जाए يا أيها المرسلين وعلى آله الطيبين والطاهرين وصحبه أجمعين، أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. آمنت بالله. تعالى نے ہمیں محض اپنی فضل و کرم سے ماہ رمضان عطا فرمایا. ماہ رمضان ہم نے آپ نے بڑے اہتمام کے ساتھ گزارا، بہت ہی سکون کے ساتھ گزارا. روزوں کا اہتمام کیا گیا، نمازوں کا اہتمام ہوا، تراویح کا، ختم قرآن کا، اعتکاف کا، اور ماہ رمضان میں بڑی تعداد میں ہم نے، آپ نے اور اہل خیر حضرات نے غریبوں کی، یتیموں کی، مسکینوں کی مدد بھی فرمائی، زکوٰۃ ادا کر کے بے سہاروں کو سہارا دیا. ہم نے بڑے پیمانے پر اپنے طور پر کوشش کی ہے کہ اپنے بھائیوں کے ہم کام آ سکے. اللہ تعالیٰ کا بڑا فضل و کرم ہے کہ یہ پورا مہینہ ہم نے، یعنی ماہ رمضان جو گزرا ہے.